بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کلاسک صاحب, سب کیسے ہیں؟ آج ہم اسلامیات میں ناظرہ کا کام کریں گے. حفظ و ترجمہ میں آج آپ کو سورت دی جائے گی, سورت علم نشرہ, جو کہ آپ کے بک کے پیج نمبر 1 پہ ہے. وہ آپ نے یاد کرنی ہے. یہ سورت مکی ہے, اس میں کل 8 آیات ہیں. یہ سورت مکہ میں نازل ہوئی, اس لیے سورت مکی کہا جاتا ہے اس کو. اس کو پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. جی اسٹوڈنٹس, آپ نے اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے. نیٹو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اور اگر آپ کا کوئی فیڈ بیک ہے تو وہ بھی ہم سے ضرور شیئر کریں. اسٹے بلیسڈ اسٹوڈنٹس. اللہ حافظ.